sallallahu alayka ya sallam alayka ya habib allah muhtasar se meri kahani hai muhtasar si meri kahani hai jo bhi hai mere aqa ki meherbani hai jo bhi hai mere aqa ki meherbani aur dukhon ne jo ghera hai tu durood padho haazri ki tamanna hai tu durood padho milk padhiye sallallahu alaihi wasallam alaika ya habib allah hum bakhshish ka meri dost to saman ho gaya bakhshish ka meri dost to se dare nabi ka main mehman ho gaya padne laga durood mein jab se huzoor pe padne laga jab se huzur par har kaam mere waaste aasan ho gaya har kaam mere waaste aasan ho gaya jab se dare nabi ka main mehman ho gaya aur duniya mein bemisaal hai mumtaaz ka ajri duniya mein bemisaal hai mumtaaz क्यों क्यों जो हुरमत रसूल पर कुर्बान हो गया जो हुरमत रसूल पर कुर्बान हो गया और ऐसे पढ़ा कुरान एहसान मंद आपका कुरान हो गया
مند آپ کا قرآن ہو گیا بخشش کا میری دوستوں سامان ہو گیا جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا آبادنا حبيبك خير الخلق كله محمد سيد الكونين وصلى عليه محمد سيد الكونين وصلى عليه والفرد خبر بھی ہے فقیروں آج وہ دن ہے کہ وہ کچھ خبر بھی ہے فقیروں آج وہ دن ہے کہ وہ نعمت خلد اپنے صدقے کے لوٹاتے جائیں گے خاک افتا تو سلام
چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے چمک تجھ سے پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے برستا نہیں دیکھے کر جو شعر پڑھنے جا رہا ہوں ہمارا عقیدہ ہے آپ نے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر سرکار کا نام لینا ہے محبت سے آقا کی محبت میں جو عاشق بیٹھا ہے سنی عقیدے والا بیٹھا ہے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر بولے گا تو زندہ ہے ویلا تو زندہ ہے چھپ جانے والے میرے چشمے عالم سے چھپ جانے والے سبحان اللہ اونچی آواز سے کہیے سبحان اللہ غلام نبی خلد میں جا بسے گا جہنم میں نجدی منافق جلے گا جو سنی ہے وہ تو ہمیں شاشا گے کارانے کا یوگی ان کا چچا ہاتھوں کو اٹھا کر رہیے یوگی ان کا چچا لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ کجا جا کجا
جامہ تیرا الہام ہے جامہ تیرا قرآن امامہ ہے تیرا منبر تیرا عرش بری بولو منبر تیرا عرش بری یا رحمت العالمین تو کجا کجا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. خشک شاخوں کو وہ تازہ گلاب دیتے ہیں, عہد پیری کو وہ پھر سے شباب دیتے ہیں. پڑھ لے درود غفلت نہ کر خدا کی قسم, تیرے سلام کا وہ اب بھی جواب دیتے ہیں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. مولا یصلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقاسم. محمد تاج رسل اللہ قاطبۃ محمد صادق الاقوال والکلیم محمد ذکره روح لانفسنا محمد شکره فرد على الامم رب صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. احسان مانتا ہے زمانہ حسین کا, احسان مانتا ہے زمانہ حسین کا, حور و ملک نے گایا ترانہ حسین کا. جس کے قصیدے آیت تطہیر نے پڑھے ایسا بنایا رب نے گھرانہ حسین کا. چیخا ہے جس کی ضرب سے ہر دور کا یزید, چیخا ہے جس کی ضرب سے ہر دور کا یزید, ایسا بنایا رب نے نشانہ حسین کا. شرق و غرب میں چرچا ہے اس کے پیار کا, شرق و غرب میں چرچا ہے اس کے پیار کا, ایک میں ہی تو نہیں ہوں دیوانہ حسین کا. سنی ہوں اس لیے ہوں میں شبیر پہ فدا, سنی ہوں اس لیے ہوں میں شبیر پہ فدا, پایا ہے عشق میں نے یگانہ حسین کا. حب حسین سے ملے جنت میں داخلہ, حب حسین سے ملے جنت میں داخلہ, دیتا ہے چونکہ جنت نانا حسین کا. آصف بقائے دین ہے کربل کی داستان, آصف بقائے دین ہے کربل کی داستان,
یہ فیض بٹ رہا ہے روزانہ حسین کا. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ و جل ذکرہ و عز اسمہ کی حمد و ثنا, اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابی وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں حدیعہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے مدینہ الاولیاء ملتان شریف میں تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحریک لبیک اسلام کے زیر اہتمام آج کی عظیم الشان ذکر سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کانفرنس انعقاد پذیر ہے. تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنوبی پنجاب کے امیر استاد العلماء حضرت علامہ مفتی محمد عبدالعلیم جلالی صاحب اور دیگر عہدیداران اور اس مسجد کے منتظمین نے آج کی یہ بزم سجائی ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ منتظمین کے انتظام کو اور شرکا کی شرکت کو اپنے دربار میں قبول فرمائے. امام عالی مقام سید الشہداء حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر شہداء کربلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو روشن کردار ہے اس کو خراج تحسین پیش کرنے کے لیے اور ان کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے اس اجتماع کا انعقاد کیا جا رہا ہے. مختصر وقت میں ان کا مقام اور ان کا پیغام اس لحاظ سے چند حقائق آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. خاندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالیٰ عنہم نسبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے دنیا بھر کے تمام خاندانوں سے ممتاز ہیں اور سب سے اونچی شان ہے. انسان کی دونوں جہاں کی سعادت یہ ہے کہ اس کے دل میں حب اہل بیت رضی اللہ تعالی عنہم کا سمندر ٹھاٹھے مار رہا ہو. انسان کا اگر ایک گھنٹہ بھی ضائع ہو جائے اسے بہت افسوس ہوتا ہے, لیکن خدا نخواستہ اگر پوری زندگی ضائع ہو جائے یہ کتنا لمحہ فکریہ ہے. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت اطہار رضی اللہ تعالی عنہم اور صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم یہ وہ نفوس قدسیہ ہیں
کہ جن کی عقیدت اور محبت سے انسان کی زندگی کا ہر ہر لمحہ کامیابیوں سے بھرپور ہو جاتا ہے. کچھ لوگوں کی یہ سوچ ہے کہ جس طرح عام خاندان ہے اور عام خاندانوں کے شہزادے ہیں, شاید اسی طرح ہی سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی بات ہے, جس طرح کے خوارج اپنی کتابوں میں بھی یہ لکھتے ہیں. لیکن دربار رسالت سے یہ پتہ چلتا ہے کہ انسان کی زندگی بھر کی نیکیاں قبول ہی تب ہوتی ہیں جب اس کے دل میں محبت اہل بیت کا سمندر موجزن ہوتا ہے. مستدرک للحاکم میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان موجود ہے, اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو یہ سبق دیا, اور یہ اس لیے تھا کہ امت کے علماء امت تک یہ پیغام پہنچاتے رہیں تاکہ لوگوں کا ٹائم ضائع نہ ہو, زندگی ضائع نہ ہو, اور ان کا ہر ہر منٹ سیکنڈ اللہ کے دربار میں مقبول ہو. مستدرک للحاکم میں حدیث نمبر 4766 ہے, جلد نمبر 4 میں. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, فلو ان رجلا سفن بین الرکن والمقام وصلى وصام ثم لقي الله وهو مبغض لأهل بيت محمد صلى الله عليه وسلم دخل النار. کہ ایک شخص دور نہیں عرب میں ہے, اور عرب میں پھر حجاز میں ہے, اور حجاز میں پھر حرم میں ہے, اور حرم میں پھر مسجد حرام میں ہے, اور مسجد حرام میں پھر کعبۃ اللہ کے بالکل ساتھ ہے. اس کے ایک طرف حجر اسود ہے اور دوسری طرف مقام ابراہیم ہے, اور ساری زندگی وہ وہیں بسر کرتا, یعنی دو چار گھنٹوں کے لیے یا دو چار دنوں کے لیے یا دو چار مہینوں کے لیے نہیں, اس کی پوری زندگی وہیں انوار و تجلیات کی آغوش میں گزر جاتی ہے, وہی اس کا مصلی ہے. حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان کعبۃ اللہ کے دروازے کے سامنے وہ شخص جب مرتا ہے تو سرکار فرما دیا, داخل النار, سیدھا جہنم میں جا گرتا ہے. اب تعجب کی بات یہ ہے کہ یہ کسی سنم قدے میں نہیں, بت خانے میں نہیں, یہ مسجد حرام میں ہے, کعبۃ اللہ کے سامنے ہے, اور پھر وہاں سویا نہیں, جاگتا رہا, دن کو روزہ, رات کو قیام, یہ سب کچھ اس نے کیا. لیکن سب کچھ فضول گیا, اس کا سبب کیا تھا؟ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, وَوَ مُبْغِضُ لِأَهْلِ بَيْتِ مُحَمَّد صلی اللہ علیہ وسلم, اس کے دل میں بغض آل رسول علیہ السلام تھا, اس کے دل کے اندر یہ بغض تھا. اس کو کعبے کے انوار و تجلیات کا کوئی فائدہ نہ ہوا, ساری زندگی سفنا بین رکن والمقام اس نے وہیں ڈیرا لگائے رکھا, اس قدر نماز روزے میں مصروف رہا, اور نتیجہ جہنم ہے. کس وجہ سے؟ کہ اس کے دل میں بغض آل رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, کل نہ مانیں گے قیامت کو اگر مان گیا.
یہ پیغام پوری دنیا میں پہنچانا لازم ہے کہ اگر آج کوئی شخص ایسے مرض میں مبتلا ہے تو اس کے لیے سرکار کا یہ فرمان کتنا بڑا ابر کرم ہے۔ میرا حبیب کون ہو؟ سرکار فرماتے ہیں ازل سے ہی رب نے مجھے چنا، واختار علی اصحابا، اور مجھے یوں چنا کہ میرے یاروں کو بھی میرے لیے چنا۔ یعنی رب نے مجھے چن کے بات مزید آگے بڑھائی کہ یہ میرے وہ محبوب ہیں جن کے یار بھی میں نے خود چننے ہیں۔ واختار علی اصحابا، میرے رب نے میرے لیے میرے صحابہ کو چنا۔ تو کچھ لوگ صحابہ کی بات معمولی سمجھتے ہیں کہ کوئی بات نہیں، یہ کوئی آل ہے، ان کے خلاف اگر بول لے تو کوئی بات نہیں۔ تو ہمارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرے لیے میرے اصحاب کا انتخاب رب ذوالجلال نے کیا۔ اگر سرکار خود بھی چنتے اپنے یار کہ یہ بھی میرا ہے، یہ بھی میرا ہے، یہ بھی میرا ہے، تو کیا کسی امتی کے لیے جائز تھا کہ سرکار جسے اپنا کہے یہ اسے سرکار کا بیگانہ کہے؟ کوئی امتی اس کے لیے جائز نہیں تھا کہ وہ تنقید کرتا کہ سرکار نے جنہیں چنا ہے انہیں قابل سمجھا ہے، چنا ہے، اور یہ ان پہ تنقید کرے تو امتی نہ رہے؟ لیکن یہاں تو معاملہ اس سے بھی آگے کا ہے۔ سرکار فرماتا ہے میں نے چنے ہی نہیں، چنے میرے رب نے ہے۔ تو سارے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہم انتخاب رب ذوالجلال ہے، اور جتنا کسی کا زیادہ علم ہو اتنا اچھا انتخاب ہوتا ہے۔ ہمارا انتخاب ہو سکتا ہے دوسرے دن ناکام ہو جائے، چوتھے دن ناکام ہو جائے، کیونکہ ہمیں مستقبل کا پتہ نہیں، اور اللہ کو تو ازل میں ہی سارا پتا تھا۔ ابھی یہ صحابہ پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، رب اس وقت بھی جانتا تھا۔ جب پیدا ہوئے صحابی بنے، ازل سے رب جانتا تھا کہ انہوں نے پہلے سال میں کیا کرنا ہے، دوسرے میں کیا کرنا ہے، چوتھے میں کیا کرنا ہے۔ تو رب نے سارا مستقبل ان کا دیکھ کے ہر ہر منٹ پھر ان کو اپنے محبوب کے لیے چنا۔ آج ان میں سے کسی پر اگر کوئی شخص تنقید کرتا ہے تو وہ رب کے انتخاب کو ٹھکرا رہا ہے، وہ معاذ اللہ رب کے علم پر تانا زنی کر رہا ہے کہ تجھے پتہ ہی نہیں تھا تو نے کن لوگوں کو چن لیا اپنے محبوب کے لیے۔ اتنا بڑا کفر کر رہا ہے وہ شخص اللہ کے علم پر اعتراض کر کے۔ تو میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا زبان میں سنبھال کے رکھنا، لا تتخذوہم غرضا من بعدی، ان کو میرے بعد نشانہ نہ بنا لینا، یہ میرے رب نے میرے لیے چنے ہیں۔ فمن سبہم، جس نے پھر اللہ کے چنے ہوئے ان لوگوں پر تنقید کی، ان کو گالی دی، تو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں فعلیہ لعنت اللہ، اس بندے پر اللہ کی لعنت، والملائکہ فرشتوں کی لعنت، والناس اجمعین اور سارے لوگوں کی لعنت۔ اس کے بعد فرما لا یقبل منہ یوم القیامت صرف ولا عدل، ایسا بندہ قیامت کے دن میدان معاشر میں جب اپنی نیکیوں کا ثواب ڈھونڈے گا، جہاں اس کا نام لکھا ہے کہ نیچے کتنے ڈھیر نمازوں کے ثواب کے ہیں، روزے کے، حج کے، زکات کے، پہنچے گا تو وہاں صفر، کچھ بھی نہیں ہوگا، ڈھونڈے گا میری نماز کہاں گئی، تو رب کہے گا جو صدیق اکبر کو گالی دے اس کو نماز کا ثواب نہیں ملتا، یہ ڈھونڈے گا میرا حج کہاں گیا، تو کہا جائے گا جو مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلاف بک بک کرے اس کو حج کا ثواب نہیں ملتا۔ لا یقبل منہ یوم القیامت صرف ولا عدل، نہ اسے فرض کا ثواب ملے گا، نہ اسے نفل کا ثواب ملے گا۔ اب آپ دیکھ لیں یہ دونوں حدیثیں
صرف سنی مزاج ان کو سن کے خوش ہوگا, ورنہ اہل بیت کی حدیث کوئی سن کے خوش ہوگا تو کوئی صرف اصحاب کی حدیث سن کے خوش ہوگا. رب ذوالجلال نے اہل سنت کو وہ جامع مزاج دیا ہے کہ جس چیز پر پورے اسلام کا مدار ہے, خالق کائنات جل جلالہ نے اسے ہی اہل سنت کے خمیر میں شامل فرمایا ہے. اور دوسرے لفظوں میں سنی ہونے کا فائدہ کتنا ہے کہ بندے کا کچھ ضائع نہیں ہوگا, سنی ہونے کا فائدہ کتنا ہے کہ گھنٹوں میں سالوں کی ترقی کر سکتا ہے. اور اگر سنی نہیں ہے, وہ خارجی ہے, وہ رافضی ہے, وہ نسبی ہے, وہ آل کی محبت کا دعوے دار ہے اور صحابہ سے الرجک ہے, صحابہ کا بغض ہے, پھر بھی نہ فرض قبول ہوگا نہ نفل قبول ہوگا. اور اگر صحابہ کی محبت کا تو دعوے دار ہے اور آل کے نام سے اسے مروڑ اٹھتا ہے تو پھر بھی نہ فرض قبول ہوگا نہ نفل قبول ہوگا. اور قیامت کے دن سب پہ پانی پھر جائے گا, جس کو اللہ کے فضل سے پورا ثواب ملے گا یہ وہ بندہ ہے کہ جو دنیا میں رہتے ہوئے جیا ہے تو سنی جھنڈے کے نیچے جیا ہے. اور یہ میرا دعویٰ نہیں, یہ میں نے آپ کے سامنے دونوں حدیثیں پڑھی ہیں کہ یہ ضروری ہے. اور اس سے ہٹ کر وہ ہلاکت ہے, اس سے ہٹ کر رسوائی ہے. کیونکہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ہیں بانی اسلام, آپ سے بڑھ کر اسلام کی تشریح کون کر سکتا ہے؟ تو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اسلام کی تشریح کی کہ اسلام کیا ہے, اسلام کیا ہے, سرکار کی یہ تشریح کہ راوی بھی اتفاق سے مولا علی ہے اور مولا علی رضی اللہ تعالی عنہ سے آگے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی روایت کرنے والے ہیں. نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان کنز المال میں موجود ہے. سرکار ارشاد فرماتے ہیں لکل شیء اساس, ہر شے کی کوئی نہ کوئی بنیاد ہوتی ہے, ہر شے کی بنیاد ہے, چھوٹی سی دیوار ہے تو اس کی بھی بنیاد ہے. اور جس نظریے پر بندے کی ساری زندگی گزرنی ہے اور اسے جنت ملنی ہے اس کی بھی کوئی بنیاد ہے. اور یہ بنیاد مفکرین مفتیان کرام نے نہیں بیان کی, یہ بانی اسلام نے خود بیان کی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے, کہ ہر بندہ اپنا دین اپنا ایمان چیک کرے کہ وہ کس درجے کا مومن ہے, اس کے اسلام کی کیا بنیاد ہے. فرمایا لکل شیء اساس و اساس الاسلام حب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و حب اہل بیتہ, کہ ہمارے آقا علیہ السلام نے فرمایا ہر چیز کی کوئی نہ کوئی بنیاد ہوتی ہے اور اسلام کی بنیاد کیا ہے. میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں اسلام کی بنیاد دو چیزیں ہیں اور وہ دونوں اکٹھی ہیں, علی سبیل تبادل نہیں, یا اما او نہیں کہ یا یہ یا وہ, دونوں بیک وقت اور ہیں, کہنے کو دو آپس میں ایک ہیں, اس لیے تو بنیاد مضبوط ہے. اگر جن کو بنیاد میں رکھے وہ نیچے اکٹھے ہی نہ ہو تو پھر بنیاد کیسے ہو سکتی ہے. فرمایا ہر شے کی کوئی نہ کوئی بنیاد ہے اور اسلام کی بھی بنیاد ہے. اسلام کی بنیاد کیا ہے؟ میرے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں دو قسم کی ذوات کا پیار, یہ اسلام کی بنیاد ہے, ان کی محبت. حب اہل بیت رسول اللہ, حب اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و حب اہل بیت ہی. اس حدیث میں لفظ اصحاب مقدم ہے اور دوسری میں لفظ آل مقدم ہے, تو دونوں کا یعنی ایک ہی انداز میں ہمارے آقا علیہ السلام نے بیان کیا. فرمایا دیکھنا ہو کہ کس کا اسلام صحیح ہے, کس کا اسلام زائل ہونے والا نہیں, کس کا اسلام پکا ہے,
پکا اسلام اس کا ہے جس کی بنیاد پکی ہے, اور بنیاد اس کی پکی ہے کہ جس کے اسلام کی بنیاد میں سرکار کے صحابہ کا پیار بھی ہے, سرکار کی آل کا پیار بھی ہے. اس میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ایک مومن کو اپنے ایمان کے لحاظ سے طریقہ دیا, اس سے اچھا طریقہ کون دے سکتا ہے؟ اور یہ ہماری سعادت ہے, یہ احادیث اگرچہ آج آپ سن رہے ہو, ہماری ماؤں نے دودھ میں ہی ہمیں یہ نظریہ پڑھا دیا ہے. ہماری مٹی اگرچہ پنجاب کی ہے مگر سینے میں نور مدینہ شریف کا ہے, کہ یہ محبت مکس کر کے ایمان کی بنیاد بنائی گئی. اور پھر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے جب محشر کا گزٹ بیان کیا تو حشر کے لحاظ سے نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے خبر دی کہ وہ جو پل صراط ہے جو کروڑوں کلومیٹر لمبا ہے اور بال سے باریک اور تلوار سے تیز, اس سے کون کامیابی سے گزرے گا؟ ورنہ پھسل کے نیچے جہنم میں جائے گا, کون گزرے گا؟ اس کا جب بیان ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا, اس کے بیان میں بھی اس چیز کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ثابت کیا جو متعدد ماخذ میں موجود ہے. فرما اصبتکم علی الصراط اشدکم حبا لأہل بیتی والے اصحابی. اصبتکم ایک ہوتا ثابت قدم ہونا, ثابت اس میں فائل ہے, تم کہتے ہو وہ بڑا ثابت قدم ہے, اور ایک ثابت سے آگے ہے اثبت, سپرلیٹو ڈگری اس میں تفضیل, بہت زیادہ ثابت قدم جسے کوئی مسئلہ ہی نہیں, آنکھ جھپکنے سے پہلے پل صراط سے پار ہو جائے گا. اثبتکم علی الصراط کون ہے وہ؟ فرمایا اشدکم حبا لأہل بیتی والے اصحابی, کہ جس کے دل میں میری آل اور میرے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کا پیار کوٹ کوٹ کے بھرا ہوگا, شدید قسم کا ہوگا, یہ وہ بندہ ہے آنکھ جھپکنے سے پہلے پل صراط سے پار ہو جائے گا. تو کتنا لازم ہے یہ پیار, اور کتنے اس کے فوائد ہیں, کس قدر مشکل کشائی اور حاجت روائی ہے اس پیار کے اندر. اور پھر جس محبوب کے یاروں اور ان کی آل کے نام کی اتنی برکت ہے, ان کی اپنی کتنی برکت ہوگی, اور جن کی آل اور جن کے اصحاب کی محبت اتنی بڑی مشکل کشا ہے, وہ خود کتنے بڑے مشکل کشا ہوں گے. اس بنیاد پر مسلکوں کی جنگ میں آج اگر کوئی انصاف سے دیکھے گا, اسے ان تمام فرامین کی روشنی میں چمکتا ہوا صفہ سے آج تک مسلک اہل سنت نظر آئے گا.